बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं, सुप्रीम कोर्ट की ये समात मखसूस नशिस्तों की सबसे ज़्यादा अहम है। और समात में इस समात में क्या होना था, जब जजेस में ही आपस के अंदर अच्छा खासा क्लैश, अच्छी खासी बहस नजर आई हो और पता चले कि जजेस इख्तलाफात किस तरीके से कर रहे हैं और इलेक्शन कमीशन के कॉन्डक्ट पर अब अक्सरियत हासिल हो चुकी है जी सुन्नी तहत कौसरिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि जनाब इलेक्शन कमीशन के कंडक्ट पर सवालिया निशान है। जजेस कम अज कम इस बात के ऊपर जरूर एग्री हो चुके हैं। डेफिनेटली इस अहम तरीन समात पर जाना है, लेकिन उससे पहले दो और समातें हुई हैं ना, हाई कोर्ट की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। उससे मुतालिक आपको बात करनी है। आज पहले से ऐलान कर दिया गया था साहबजादा हामिद रजा साहब की तरफ से कि मैं सुप्रीम कोर्ट में जब जाऊंगा तो फिर देखिएगा। और वाकई आज उन्होंने लंका ढाई है। आज मेरा ख्याल है कि अगर काजी फाइजल साहब मक्खन के बाल की तरह निकालने की कोशिश ना करें चीफ जस्टिस जस्टिस सॉरी चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को, तो आज पाकिस्तान में बहुत से लोगों ने अपनी आंखों से देखा भी और अपने कानों से सुना भी। पढ़ता हूँ जी तफसील की जाए। सबसे पहले इद्दत में निकाह केस। ये वो केस है जिसमें इमरान खान साहब अभी तक अरेस्ट हैं। बाकी तमाम केसेस में तो ख़त्म हो चुके हैं या जमानत हो चुकी है, बाइज्जत बरी हो चुके हैं। उसके बावजूद ये रिहा नहीं हुए। और क्योंकि ये केस है भी नहायत अहमियत का हामिल, तो आज इसकी समाअत थी। बुशरा बीबी साहब भी इसी वजह से अरेस्ट है। तो इसके इसका फाइनल होना भी बहुत ज़्यादा अहम है अगर इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की रिहाई रिक्वायर्ड है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के जो जज हैं उनको पहले ही हुक्म दे रखा था कि 10 दिन के अंदर अंदर सजा मौतली की कम अज़ कम जो केस है उसकी समाअत मुकम्मल करें। इससे पहले जज जो अर्जुमन थे वो जिस दिन फैसला देने लगे थे उस दिन उन्होंने फैसला देने से इनकार कर दिया कि मानिका साहब ने बहुत ज़्यादा एतराज़ कर दिया। खैर अपने उनके सर्टन वर्ड्स भी लिखे थे। तो सर आज उसकी अपील थी और मरकजी अपील का खैर बाद में उसकी समात का उसका भी टाइम फ्रेम दिया था। तो जो 27 जून का टाइम फ्रेम था, तो आज बाकायदा तौर पर इस पे फैसला महफूज कर लिया जी ट्रायल कोर्ट ने। और उन्होंने कहा कि हम बरोज जुमरात जी 27 जून को इसका फैसला सुना देंगे इद्दत में निकाह में जो सजा मौतली वाला मामला जी। वहाँ ये सॉरी आगे अगर इसमें देखें तो इस पे बाकायदा तौर पर ऐसा लग रहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी रिहा हो तो जाएंगे, लेकिन असल जो मरकजी अपील है वो बाद में उसकी समात होती रहेगी। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहरहाल 27 जून की बाकायदा इनको बाइंडिंग दी हुई थी। तो अब 3 बजे 27 जून को बाकायदा होगा, फैसला सुनाया जाएगा इद्दत में निकाह का। अब इसके बाद हाँ अब ये देखते हैं उस दिन खबर मनी का क्या करते हैं। पहले तो फैसले के दिन उन्होंने अच्छा खासा शोर वगैरह डलवा दिया और फिर एक वकील से मार भी उन्होंने खाई थी, लेकिन ये देखना जरूरी है। तो इस्लामाबाद की हाई कोर्ट की डायरेक्शन के मुताबिक तो चीज़ें मुझे बड़ी क्लियर नज़र आ रही हैं, क्योंकि इवन बुशरा बीबी के जो वकील थे सलमान सफदर साहब, उन्होंने कहा जैसा मुझे सिर्फ 7 मिनट चाहिए, क्योंकि ना केस में कोई जान थी ना है ना हो सकती है। सिर्फ 7 मिनट के अंदर अपने दलाल मुकम्मल कर दूंगा, और ऐसे ही उन्होंने किया। उन्होंने कहा और जो पटिशनर है उनको तो इससे भी कम वक्त में करना चाहिए, लेकिन इस केस के अंदर जान ही कोई नहीं है ही कुछ नहीं। तो बहरहाल एक अच्छे नोट के साथ, एक अच्छी उम्मीद के साथ 27 तारीख तक ये फैसला महफूज कर लिया। 2 दिन बाद ही फैसला सुना दिया जाएगा। उधर एक और अहम केस, उसमें बड़ा अहम मोड़ है, वो ऑडियो लीक्स वाला केस है, जिसमें बुशरा बीबी साहबा की ऑडियो थी अपने वकील के साथ, और इसके अलावा नजमुस साकिब, चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के साहबजादे की थी। तो इन दोनों केसेस को एक साथ सुना था और जस्टिस बाबर सत्तार साहब सुन रहे थे। और आपको पता है इस केस के ऊपर बाद जस्टिस बाबर सत्तार के साथ हुआ क्या क्या। उनकी करेक्टर असैसिनेशन से लेके उनकी दोहरी शहरियत और उनके ख़ानदान के तमाम रिकॉर्ड तक को आज उनको दरख्वास्त दी गई थी सरकारी हुकाम की तरफ से कि जनाब आप इस केस की जो समात है वो इन चैम्बर कर दें, यानी पिछले कमरे में कर दें, ताकि इसकी ओपन कोर्ट ना समात ना हो। तो उन्होंने सबसे पहले जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने इनकार कर दिया। उन्हें कहा इसकी समात, इस दरख्वास्त को मैं मुस्तरद करता हूँ। साथ ही कहा कि जो भी होगा ओपन कोर्ट में होगा, ये कोई ऐसी कोई बड़ी पाकिस्तान के राज अफशा नहीं हो रहे इसके अंदर। तो वफाकी हुकूमत ने यह दरख्वास्त भी की थी कि अदालत ने जो पाबंदी लगा दी है जितनी भी ये टेलीफोन कंपनी है, टेलीकॉम कंपनीज हैं, उनसे ऑडियो डाटा लेने पर, तो प्लीज़ उस पाबंदी को ख़त्म कर दे कि सिक्योरिटी इदारों को इसकी ज़रूरत होती है। तो फिलहाल उसके ऊपर भी अभी अदालत ने कोई फैसला नहीं दिया, उस दरख्वास्त को भी मुस्तरद किया। और ये पता चला जी आज कि ISI और MI के पास रिकॉर्ड लेने की इजाज़त है, पाकिस्तान की 2 खुफिया एजेंसी, और बाकी जो एजेंसी है वो इन्हीं से रब्ता करके ले सकती हैं। इतनी बात आज क्लियर हुई। अब आऊँ उस आम तरीन के जो सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशस्तों का सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। आज तो बाकी जजेस भी बोले जी और खूब तगड़े तरीके से बोले हैं।
اور ثابت ہوا ان کی گفتگو سے کہ الیکشن کمیشن نے جو کچھ کیا غلط کیا ہے. سپریم کورٹ کے ججز بھی یہ بات جانتے ہیں. سب سے پہلے جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بہت بولی. اس کے بعد قاضی فائزہ صاحب آج بہت غصے میں نظر آئے, باقاعدہ طور پر بہت غصے میں نظر آئے. اور جسٹس عطر من اللہ صاحب کو تو صبر کا پیمانہ ہی میرے خیال ہے کئی بار جواب دے چکا تھا, کئی جگہوں پر باقاعدہ وہ اگریسو ہوئے. اور جب الیکشن کمیشن کی کنڈکٹ پر سوال ہوتا تھا تو چیف جسٹس صاحب باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن کے آگے آ کر کھڑے ہوتے تھے, جو لگ رہا تھا سماعت کے دوران ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اس ادارے کے سربراہ کو یا اس ادارے کو تھوڑا سا کور کرنا چاہ رہے ہیں. میں دو تین موقع تھے آج جس پہ آج قاضی فائزہ صاحب بہت زیادہ غصے ہوئے. سب سے پہلے تو یہ قاضی فائزہ صاحب ساتھی ججز پر برہم ہوئے 3 جگہوں پر. کیس کی سماعت کے دوران جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا الیکشن کمیشن کے حوالے سے کہ پی ٹی آئی کے کاغذات کے نامزدگی جمع ہونے کے بعد الیکشن کمیشن نے امیدواروں کو آزاد کیسے ڈکلیئر کر دیا. یہ بہت عام سوال ہے اور پرنسپل سوال تھا, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ سارا معاملہ شروع ادھر سے ہوا ہے جب سپریم کورٹ نے بلے کا نشان پاکستان تحریک انصاف سے لیا. تو جب جسٹس منصور صاحب نے یہ سوال کھڑا کر دیا, انہوں نے کہا کاغذات نامزدگی جمع بھی ہو گئے, اس کے بعد ان کو آزاد کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں. تو اس پر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن غلطیوں سے بھرپور ہو سکتا ہے, کبھی کبھی غلط فیصلے بھی کرتا ہے, اور لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے. ہمارے سامنے آج پی ٹی آئی کا کیس نہیں ہے, ہمارے سامنے سنی اتحاد کونسل کا کیس ہے. تو پتہ چلا یہاں سے چیف جسٹس صاحب نے کور کرنے کی کوشش کی, ہوا نہیں ہوا دوسرا موقع سامنے آ گیا نا, جب چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ یہ بحث کیوں کر رہے ہیں کہ کوئی دباؤ میں تھا یا نہیں تھا, یعنی الیکشن کمیشن دباؤ میں تھا یا نہیں تھا. یہ الگ بات ہے, ہمیں آئین کے مطابق چلنا ہے, مفروضوں پر نہیں چل سکتے. اس پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا نہیں صاحب ایسا معاملہ نہیں ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں یہ بحث کیوں ہو رہی ہے. یہ بحث اس لیے نہیں ہو رہی کہ ہم کسی سیاسی جماعت کو دیکھ رہے ہیں, بلکہ ہم لاکھوں لوگوں کی تعداد کو دیکھ رہے ہیں جنہوں کے ووٹرز جنہوں نے ووٹ کا حق ادا کیا, ان کے ووٹرز کا حقوق کا بطور بڑی آئینی عدالت ہمیں تحفظ کرنا ہے. اس لیے ہم یہ بحث کریں. آپ یہ نہ کہیں کہ ہم یہ بحث کر کیوں رہے ہیں, تو یہ بحث کی دراصل وجہ بنتی ہے. تو یہ دوسرے موقع پر دوسرے جج کے ساتھ ان کی بحث ہوئی. تیسرا, اور باقاعدہ سپریم کورٹ میں آج یہ بحث ہوئی ہے اور سب نے دیکھا ہے. تیسرا موقع تھا وہ بھی منصور علی شاہ صاحب سے ہی ہوا. انہوں نے کہا جب ججز کے کنڈکٹ کے اوپر چیف الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ پر جب بات ہو رہی تھی تو سوال اٹھ رہے تھے, تو جسٹس منصور بولے کہ کوئی سیاسی جماعت ایک نشست جیت کر آئے تو کیا مخصوص 70 نشستیں ایک نشست پر اس کو مل سکتی ہیں. یعنی کوئی بھی ایک زید بکر ہو, اگر وہ ایک نشست جیت کے آئے, یعنی سنی اتحاد کونسل اگر ایک نشست جیت کے آئی ہے تو باقی جو 70 نشستیں ان کو مخصوص نشستیں ان کو مل سکتی ہیں. اگر یہ عدالت اس کا جواب دے, جیسے منصور علی شاہ صاحب خود کہہ رہے ہیں, اگر یہ اس کا جواب ہو جائے نا تو سب چیزیں بڑی کلیئر ہو سکتی ہیں. تو اس پر چیف جسٹس بولے سمجھ نہیں آ رہی ہم آئین کو دوبارہ لکھنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں, کیا آئین اولڈ فیشن ہو گیا. تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا سر بہت سی چیزیں نہیں ہیں, اس لیے اس کو نئے طریقے سے دیکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ تو 3 موقع تھے جس پہ قاضی فائز صاحب لگے. لیکن اگر قاضی فائز صاحب نے نا, میں گمان کر دیتا ہوں, سن لیں ذرا, انہوں نے مخدوم علی خان صاحب جو وکیل الیکشن کمیشن کے ان کو مخاطب کر کے کہا آپ کو برا نہ لگے, مخدوم علی خان صاحب کو کہا آپ کو برا نہ لگے, جب بھی جمہوری حکومت آتی ہے ہم چھڑیاں لے کر نکل پڑتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ جمہوری حکومت ہے اس پہ چھڑیاں لے کر نکل پڑتے ہیں, لیکن جب ڈکٹیٹر آتا ہے تو کبھی وزیر یا کبھی اٹارنی جنرل لگ جاتے ہیں. انہیں اس وجہ سے کہا کہ آپ ناراض نہ ہو کہ مخدوم علی خان جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں وہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں اٹارنی جنرل بھی تھے, اور لفظ نے کہا کبھی وزیر اور کبھی اٹارنی جنرل بن جاتے ہیں. تو یہ بات انہوں نے لگائی جسٹس عطر من اللہ صاحب کو کہ وہ پرویز مشرف کے دور میں وزیر تھے, ٹھیک ہے جی. تو اپنے ساتھی ججز پر اور اس دوران ہی سماعت کے دوران قاضی فائصہ صاحب کا مبینہ طور پہ میں کہہ لوں کیا کہہ لوں, اس طریقے سے اگریسولی چیزیں بہت کچھ بتا رہی تھیں, آج سمجھ جو کورٹ رپورٹرز رپورٹ کر رہے تھے. تو بہرحال عطر من اللہ صاحب نے کہا کہ اب اس کا جواب عطر من اللہ صاحب نے دیا, وہ بھی مخاطب بھی کیا انہوں نے مخدوم علی خان صاحب کو. انہوں نے کہا کہ آپ دیکھ کر لیں ماحول کیا بنا عدالت کا. انہوں نے کہا کوئی بھی آئین کا نفاذ نہیں ہے, آج بھی کسی قسم کے آئین کا نفاذ نہیں ہے, اور کوئی فرشتہ بھی نہیں ہے. ماضی میں تمام غلطیاں ہوئی ہیں اور سپریم کورٹ سے ہوئی ہیں. سپریم کورٹ سر دبا کر, ریت کے اندر سر دبا کر نہیں بیٹھ سکتی اگر انسانی حقوق کی خلاف ورزی والا معاملہ ہو. آج پھر انہوں نے وہی بات بولی تھا من اللہ صاحب نے کہ اگر 8 فروری الیکشن کی دھاندلی کی جو اپیل ہے پاکستان تحریک کے ساتھ کی, اگر یہ سن لی جاتی تو
یہاں تک معاملات نہ پہنچتے. وہ مین اپیل ہے وہ بھی سنی جا رہی. یعنی بار بار ترمین اللہ صاحب بنیادی انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں. ادھر سنی اتحاد کونسل کے جو سربراہ حامد رضا صاحب آج پیش ہوئے تھے، کیونکہ پچھلی پیشی میں عدالت نے کہا تھا کہ کدھر ہیں کل کی پیشی میں. حامد رضا صاحب ذرا ان کو بلائے، ان سے بھی بات کرتے. تمام ثبوت انہوں نے دکھائے اور ثابت ہوا جی ان ثبوت میں کہ سنی اتحاد کونسل نے باقاعدہ طور پر حامد رضا صاحب نے سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے اپنی ٹکٹ بھجوائی تھی، لیکن ان کی ٹکٹ منظور نہیں کی گئی تھی اور پھر انہیں آزاد حیثیت میں وہ کھڑے ہوئے تھے. ان کو الیکشن نے باقاعدہ طور پر الیکشن کمیشن نے ایک دوسرا انتخابی نشان الاٹ کیا تھا. اور بہرحال اس پر بھی آج بحث ہوئی کہ یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل اپنے ہی اس پہ گئی تھی اور الیکشن کمیشن نے ان کو آزاد حیثیت میں ڈکلیئر کیا. تو بہرحال قاضی فائزہ صاحب کے بہت سے معاملات ایسے لگ رہے ہیں کہ آج تھوڑے بندے ہوئے ہیں. لیٹس سی میں نے سماعتوں سے کیا رزلٹ اخذ کریں، یہ تو فائنل راؤنڈ میں ہی پتہ چلے گا. فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.